एक दुरुद पढ़ दे वहां फजीलतों का समंदर है फातिमा जहरा फजीलतों का समंदर है फातिमा जहरा रसूल पाक की दुख्तर है फातिमा जहरा रसूल पाक की दुख्तर है फातिमा जहरा हसन हुसैन से शहजादे आपके बेटे हसन हुसैन से शहजादे आपके बेटे और आप जोजाए हैदर हैं फातिमा जहरा और आप जोजाए हैदर हैं फातिमा जहरा خطاب کر کے بتایا خدا نے زہرا سے خطاب کر کے بتایا خدا نے زہرا سے قصام مرکز منظر ہے فاطمہ زہرا قصام مرکز منظر ہے فاطمہ زہرا نبی ہے باپ تو بیٹے امام ہے سارے نبی ہے باپ تو بیٹے امام ہے سارے ارے خدا کے دین کا مقدر ہے کہ زمین گھوم رہی ہے جو گرد محور کے زمین گھوم رہی ہے جو گرد محور کے تمہاری چکی کا چکر ہے چکر ہے فاطمہ زہرا اور امام وقت پہ امام وقت پہ مشکل اگر کہیں آئے امام وقت پہ مشکل اگر کہیں آئے تو اپنی ذات میں لشکر ہے فاطمہ زہرا تو اپنی ذات میں لشکر ہے فاطمہ زہرا امام وقت پہ مشکل اگر کوئی آئے تو اپنی ذات میں لشکر ہے فاطمہ زہرا رسول پاک ہے رسول پاک ہے رحمت رسول پاک ہے عالم کے واسطے رحمت رسول پاک ہے عالم کے واسطے رحمت جہاں میں رحمت سرور ہے فاطمہ زہرا رسول پاک ہے عالم کے واسطے رحمت ارے جہاں میں رحمت سرور ہے فاطمہ زہرا سر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم